موضوع الدرس في ذكر النعم على بني اسرائيل وانكارهم سوره المائده تفسير ابن كثير. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين. يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين. قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها فإن يخرجوا منها فإنا داخلون. قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون. وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قائدون. قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين. قال فإنها محرمة عليهم أربعين سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين. اب ان آيات میں اللہ تبارک و تعالی نے موسیٰ علیہ السلام کی قوم پہ جو نعمتیں فرمائی ہیں ان کا ذکر فرما رہے ہیں. یہاں اللہ نے تین نعمتوں کا ذکر فرمایا ہے. سب سے پہلی نعمت تو اللہ نے یہ ذکر فرمائی کہ اس جعل فیکم انبیاء کے اللہ نے تم میں بڑے نبی بھیجے ہیں اور نبی شان والے ہوتے ہیں. اور دوسری نعمت اللہ نے یہ ذکر فرمائی کہ وجعلکم ملوکاً اور اللہ نے تمہیں بادشاہ بنایا. اور تیسری نعمت یہ ذکر فرمائی کہ وَآتَاكُمْ مَا لَمْ يُؤْتَ أَحَدٌ مِنَ الْعَالَمِينَ اور اللہ نے تم کو وہ نعمتیں دی ہیں جو اور کسی جہان والوں کو نہیں ملی. تو یہاں تین نعمتوں کا ذکر ہے. سب سے پہلی بات تو یہ یاد رکھیں کہ نعمتوں کے ذکر کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ اللہ کی جب نعمت یاد کرو گے تو معنی یہ ہے کہ منعم جو حقیقی ہے اس کا شکر ادا کرو گے. تو پہلی نعمت جو اللہ نے ذکر فرمائی کہ وذکر وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ کہ جب موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے فرمایا کہ فَذْكُرُوا یاد کرو نعمت اللہ علیکم اللہ کی جو نعمتیں ہیں تم پہ
اِذْ جَعَلَ فِيكُمْ أَنْبِيَاءَ وَجَعَلَكُمْ مُلُوكًا. یاد رکھو, اِذْ جَعَلَ فِيكُمْ أَنْبِيَاءَ, یعنی تم میں اللہ نے نبی پیدا کیے. مانا یہ تو نہیں کہ سارے نبی ہیں, مانا ہے کہ سارے تو امت ہیں, لیکن ان میں اللہ نے بہت انبیاء بھی. مفسرین کرام فرماتے ہیں کہ بنو اسرائیل میں حضرت موسیٰ علیہ السلام سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے تک تقریباً 1000 اللہ نے نبی بھیجا. تو یہ بہت بڑا انعام ہے کہ کسی قوم میں اللہ اتنے نبی بھیجے اور سارے بنو اسرائیل سے ہوں. یہاں تو لفظ ہے فیکم انبیاء, بالکل ٹھیک ہے, تم میں اللہ نے انبیاء بھیجے. لیکن جو دوسری آیت ہے اس میں بظاہر یہ ہے کہ وجعلکم ملوکا, اور تم سب کو بادشاہ بنائے. اب سب تو بادشاہ نہیں تھے. یاد رکھیں کہ یہاں یہ سوال پیدا ہوتا ہے, اللہ فرماتے ہیں وجعلکم ملوکا, ہم نے تم کو بادشاہ بنائے. اب سارے بادشاہ تو نہیں ہوتے, بادشاہ تو ایک ہوتا ہے. تو سارے بادشاہ کیسے ہو گئے؟ تو اس کے جواب میں مفسرین کرام نے فرمایا ہے, یاد رکھو کہ اگر کسی قوم میں بادشاہ ہو, بادشاہ تو ایک ہوتا ہے, لیکن گویا کہ وہ ساری قوم کی بادشاہت سمجھی جاتی ہے. جیسا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے بعد بنو امیہ کا دور آیا, تو اب سارے بنو امیہ تو بادشاہ نہیں تھے. بنو عباس کا دور آیا, تو اب سارے بنو عباس جو ہیں وہ تو سارے بادشاہ اور خلیفہ نہیں تھے. اسی طرح ہندوستان میں دیکھیں کہ غوریوں کا زمانہ آیا, مغلوں کا دور آیا, تو سارے مغل تو بادشاہ نہیں تھے, سارے غوری جو ہیں وہ تو بادشاہ نہیں تھے. تو معنی یہ ہوتا ہے کہ جب کسی قوم کا کوئی بادشاہ ہوتا ہے تو گویا اس کی وجہ سے ساری قوم ہی بادشاہ سمجھی جاتی ہے. اس لیے اللہ نے فرمایا کہ وجعلکم ملوکاً, کہ ہم نے تم کو بادشاہ بنایا. اور اس میں یہ بات بھی یاد رکھیں کہ یہاں لفظ ہے ملوک, جو جمع ہے ملک کی. یہ جو ہاں ہمارے ہاں آج کل بڑے جھگڑے ہیں, فساد ہیں کہ جی ملوکیت نہیں ہونی چاہیے اور جمہوریت ہونی چاہیے, یہ سارے دراصل جو ہے بلا وجہ ایک لفظی جھگڑے ہیں اور بلا وجہ فتنہ ہے اور بلا وجہ کے مباحث ہیں. اصل بات یہ ہے کہ ملوکیت ہو یعنی بادشاہ ہو یا خلافت ہو, یا اس کے بعد یہ ہے کہ جمہوریت ہو, معنی یہ ہے کہ اگر وہ حکومت اللہ اللہ کے رسول کے فرمان کے تابع ہے تو نعمت ہے, اور اگر وہ اللہ اللہ کے رسول کے فرمان سے ہٹ جائے تو عذاب ہے. اب دیکھیں حضرت سلیمان علیہ السلام بھی تو بادشاہ تھے, حضرت داؤد علیہ السلام بھی تو بادشاہ تھے, پیغمبر ہیں لیکن بادشاہ ہیں. لیکن اللہ کے پیغمبر تھے, اللہ کے حکم پہ چلنے والے تھے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو بادشاہت عطا فرمائی, ایسی بادشاہ جو کسی کو بھی نہیں ملی. ملک لا ینبغی لأحد من بعد, اللہ نے ان کو انسانوں پر نہیں بلکہ جنات میں بھی بادشاہ بنایا, انسانوں میں بھی بادشاہ بنایا, چرند پرند حیوانات میں بھی بادشاہ بنایا, اللہ نے ہواؤں پر بھی بادشاہ بنایا کہ ہوا بھی تابع کر دی, اللہ نے ان کے ہاتھ میں لوہے کو ایسے پگھلا دیا کہ جیسے منہ موتی ہے, جدھر چاہے موڑ لے.
تو اصل بات یاد رکھو یہ ہے کہ مثلا ایک آدمی حضور کے بعد نظام خلافت ہے جس کو ہم خلافت راشدہ کہتے ہیں, لیکن اگر کوئی آدمی خلیفہ کہے لیکن اسلام کے خلاف ہو تو خلافت ہی قبول نہیں. لفظ خلیفہ سے تو کوئی بات نہیں, لفظ ملک سے یا بادشاہ سے تو کوئی چڑ نہیں ہونی چاہیے. باقی جو موجودہ دور میں جمہوری نظام ہے اس میں پھر پارلیمانی نظام بھی ہے اور صدارتی نظام بھی ہے, یہ ساری اصطلاحات جو ہیں اور نظام جو ہے یہ انگریزی فکر ہے. اس کا تعلق اسلام سے نہیں. اس کو اب تشبیہ دینا کہ جی چونکہ یہ شورا ہے, مجلس شورا ہے, اور خلافت میں بھی تو مشورے سے خلافت بنتی ہے, اور جمہوریت میں بھی ایک رائے ہے, مشورہ ہے, ووٹ ہے, لوگوں سے پوچھا جاتا ہے, لیکن اس میں اور اس میں آسمان و زمین کا فرق. اسلام میں جو نظام ہے شورا کا, اس کا معنی یہ ہوتا ہے کہ وہ لوگ رائے دیں جو رائے دینے کے اہل ہیں, ارباب حل و عقد ہیں. ورنہ ووٹ تو سب سے زیادہ یزید نے لیے تھے, سارا علاقہ جو ہے جزیرۃ العرب کا سب نے یزید کی بیعت کر لی. لیکن ارباب حل و عقد جو تھے وہ اہل مکہ اور اہل المدینہ تھے, لیکن انہوں نے بیعت نہیں کی. تو لہذا اس کی وہ بیعت جو ہے وہ قابل حجت نہیں ہوگی. وہ لوگ بیعت کریں جو بیعت کرنے کے, اور وہ لوگ رائے دیں جو رائے دینے کے اہل ہوں. اب دیکھیں نا, آپ نے اگر ایک مسئلہ پوچھنا ہے تو کسی عالم سے پوچھو گے, اگر آپ نے کوئی فتویٰ لینا ہے تو کسی مفتی سے لیں گے. ہر عالم مفتی نہیں ہوتا. فتویٰ دینا ایک الگ علم ہے. اگر آپ نے میراث کا مسئلہ پوچھنا ہے تو علم المیراث کے ماہر سے پوچھیں گے. اگر آپ نے فقہی مسائل پوچھنے ہیں تو فقہا سے پوچھیں گے. اگر آپ نے حدیث مبارک کے بارے میں معلوم کرنا ہے تو محدثین سے پوچھیں گے. اگر آپ نے اسماء الرجال پہ نظر ڈالنی ہے کہ یہ راوی ثقہ ہے یا ثقہ نہیں ہے, صدوق ہے, امین ہے, حجت ہے, یا نعوذ باللہ کذاب ہے, متروک ہے, سیء الحفظ ہے, تو یہ ساری بات جو ہے اسباب جر ہوتا عدل تعدیل سے پوچھیں گے. ہر آدمی تو نہیں کہہ دے گا, ورنہ دنیا میں یاد رکھو ہر آدمی کے دوست بھی ہوتے ہیں, دشمن بھی ہوتے ہیں, موافق بھی ہوتے ہیں, مخالف بھی ہوتے ہیں. جہاں موافق اس کو بہت بڑا پیر کہتے ہیں, مخالف کہتے ہیں یہ تو بالکل جھوٹا آدمی ہے, یہ مکار ہے, عیار ہے, دھوکے باز ہے. یہ بات نہیں ہے. اسباب جب ہو تعدیل جن کو اللہ نے یہ علم دیا, جیسے کہ یحییٰ ابن معین ہے, سعید ابن قطان ہیں, احمد ابن حنبل ہیں, امام ترمذی ہیں, وہ لوگ ہیں بڑے بڑے جو بتائیں گے ہمیں کہ اس راوی کی حقیقت کیا ہے. اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ یہ جو انگریز کا دیا ہوا نظام ہے یہ تو بالکل ایک عجیب دھوکہ ہے کہ جس میں ووٹ کی پرچی سے فیصلہ ہونا ہے. اب ایک آدمی 100,000 ووٹ لیتا ہے, دوسرا آدمی 101,000 ووٹ لیتا ہے, تو وہ ایک والا جیت گیا, اور جو ہار گیا اس 100,000 کی کیا حیثیت ہے پھر؟ یہ کون سا نظام ہے بھائی؟ یعنی ایک آدمی نے 100,000 ووٹ لیا ہے, لیکن ایک نے صرف 1 ووٹ زیادہ لیا, وہ جی جیت گیا, اکثریت ہے اس کی. بھائی وہ جیت گیا لیکن جو 100,000 بندے نے رائے دی تھی وہ ہار گیا, اس 100,000 کی کوئی قیمت ہی نہیں. ایک تو اس میں یہ نقص ہے, یہی وجہ ہے. دیکھا, وہ دیکھنا ہے جھگڑے پیدا ہو جاتے ہیں.
دوسرا نقص اس میں یہ ہے کہ ووٹ دینے کے وقت یہ نہیں دیکھا جاتا کہ ووٹ دینے والا عالم ہے یا جاہل ہے، ووٹ دینے والا عابد ہے یا فاسق و فاجر ہے، ایک طوائف کا ووٹ بھی اور ایک پاک باز عورت کا ووٹ بھی برابر ہے، ایک پڑھے لکھے پرنسپل اور پروفیسر کا اور ایک جاہل کا ٹانگے چلانے والے کا ووٹ بھی برابر ہے۔ وہ جی یہ جمہوریت ہے، مساوات، یہ کیسی مساوات ہے؟ مساوات دنیا میں ہو نہیں سکتی، اللہ کے بندے، اللہ کا نظام ہے، اللہ نے کسی کو اونچا بنایا، کسی کو درمیانہ بنایا، کسی کو نیچا بنایا، کسی کو غنی بنایا، کسی کو متوسط بنایا، کسی کو فقیر بنایا، اور اللہ کا یہ نظام ہے۔ اگر فقیر مسکین نہ ہوں غنی بھی تو نہیں چل سکتے، اور اگر غنی نہ ہوں تو فقیر و مسکین بھی تو نہیں چل سکتے، اگر سرمایہ دار نہ ہو تو مزدور کہاں سے کھائے گا، اگر مزدور نہ ہو تو سرمایہ دار کے سرمایہ داری کہاں سے آئے گی؟ اللہ نے ایک نظام بنا دیا ہے۔ تو اس لیے محض جو ہے، جیسے کہ بہت لوگوں نے کتابیں بھی لکھ دی ہیں کہ جی حضور کے زمانے میں خلافت کا دور تھا، لیکن حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آ کر خلافت کو ملوکیت میں بدل ڈالا، تو یہ محض الزام ہے۔ ملوکیت ہو، خلافت ہو، جمہوریت ہو، پارلیمنٹری نظام ہو، صدارتی، اصل بات یہ دیکھنی پڑے گی کہ کیا قانون اللہ کا ہے یا بندوں کا ہے۔ اب جمہوریت کا تو یہ حال ہے، آپ دیکھیں نا یورپ میں کہ پارلیمنٹ میں ایک بل پیش ہوا، انہوں نے کہا کہ اگر ایک لڑکا لڑکی سے شادی کرتا ہے، جائز ہے، تو لڑکے کو لڑکے سے بھی شادی کرنے کی اجازت دی جائے، وہ بھی تو آپس میں ایک دوسرے کی شہوت پوری کر لیتے ہیں۔ اس میں بحث ہوئی اور ووٹ زیادہ ہو گئے، ان کو قانون بنانا پڑا کہ لڑکے کی لڑکے سے بھی شادی جائز ہے۔ تو اب اسی کو اگر آپ قانون کہتے ہیں، حالانکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جس چیز کو حلال قرار دیا ہے وہ حلال ہے، کوئی حرام نہیں کر سکتا، اور جس چیز کو اللہ نے حرام قرار دیا اس کو کوئی حلال نہیں کرا سکتا۔ یہاں تو یہ ہے جی اکثریت کا ووٹ ہے، پارلیمنٹ میں ان کا مطالبہ ہے، اکثریتی ووٹ آ گیا تو قانون بن گیا۔ اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ اگر ملوکیت جو ہے وہ بری چیز ہوتی تو اللہ اس کو نعمتوں میں تو ذکر نہ بنواتے کہ میں نے تم پہ نعمت کی کہ تم کو بادشاہ بنایا۔ تو اب اصل بات یہ سمجھنے والی ہے کہ بعض علماء نے یہی جواب دیا کہ وجہ فذکروا نعمت اللہ علیکم اذ جعل فیکم انبیاء وجعلکم ملوکا، اللہ نے تم میں انبیاء پیدا کیے اور تم کو بادشاہ بنایا۔ تو ایک جواب یہ ہے کہ اگر بادشاہ کسی قوم کا ہو تو گویا پوری قوم کو بادشاہ سمجھا جاتا ہے، اور اسی میں ایک اشارہ یہ بھی ہے کہ اصل حکومت جو ہے وہ عوام کی ہوتی ہے، یعنی جس قوم کا بادشاہ ہے پوری قوم بادشاہ ہے، لیکن پوری قوم اگر مطالبہ کرے تو بادشاہت ختم ہو سکتی ہے۔ یہ نہیں ہے کہ اگر 100 میں 20 آدمی مطالبہ کریں، نہیں، مانا یہ ہوتا ہے اگر اکثریت مطالبہ کرے، پوری قوم مطالبہ کرے۔ اور بعض علماء نے اس کا دوسرا جواب دیا ہے، انہوں نے کہا اصل بات یہ ہے کہ اس زمانے میں جس کے پاس گھر ہوتا تھا، بیوی ہوتی تھی، نوکر ہوتا تھا، سواری ہوتی تھی، اس کو بادشاہ سمجھا جاتا تھا، جب یہ بادشاہ۔ تو اس لیے اللہ نے فرمایا کہ وجعلکم ملوکا، بھی ہم نے سب کو اللہ نے مال بھی دیا، نعمتیں بھی دی، اللہ نے ان کو گھر بھی دیے، اللہ نے ان کو شان و شوکت بھی دی، تو اس لیے ان کو ملوک کہا گیا۔ تو اب دو نعمتوں کا ذکر آ گیا، ایک تو اللہ نے تم میں انبیاء پیدا کی اور ایک اللہ نے تم کو بادشاہ بنایا۔ بادشاہ کا معنی یہ ہے کہ یا تو بادشاہ چونکہ تمہاری قوم میں سے تھا تو اس لیے سب کو بادشاہ کہہ دیا گیا،
جیسے قرآن پاک میں اللہ فرماتے ہیں موسیٰ اذہب الى فرعون انہ طغى موسیٰ اسلام جاؤ فرعون کے پاس. اب اس کا مطلب یہ تھوڑا ہے کہ موسیٰ اسلام صرف فرعون کے لیے نبی تھے, اس کی باقی قوم کے لیے نبی نہیں تھے. آپ تو سب کے لیے نبی تھے, آپ تو بنو اسرائیل کے بھی نبی تھے اور قبطیوں کے بھی نبی تھے, لیکن ذکر فرعون کا آ گیا کہ باقی تو اس کے تابع ہیں نا. تو جب فرعون سے بات ہوگی تو گویا سب سے بات ہو گئی. اس لیے فرمایا اذهب الى فرعون انه طغى. یہ دو نعمتیں یاد رکھ لو, ایک نعمت نبوت اور دوسری نعمت کیا ہے, ملوکیت. اب تیسری نعمت اللہ نے ذکر فرمائی. تین نعمتیں میں نے عرض کیا تھا نا, اس آیت میں اللہ نے تین نعمتوں کا ذکر کیا. اور تیسری نعمت کیا ہے, وَآتَاكُم مَا لَمْ يُؤْتَ أَحَدًا مِنَ الْعَالَمِينَ. اور اللہ نے تم کو وہ نعمتیں دی ہیں جو کسی کو بھی نہیں دی. اللہ نے تم کو ایسی نعمت, نبوت دی, بادشاہت دی, اللہ نے تمہارے لیے چشمے جاری کیے, اللہ نے تمہارے دشمن کو تمہارے سامنے برباد و ہلاک کر دیا, اللہ نے تمہارے سامنے من و سلوا اتارا. اللہ تبارک و تعالی نے تم پہ بڑی نعمتیں کی ہیں جو کسی اور قوم پہ نہیں کی. اسی طرح ایک آیت میں اللہ نے فرمایا انی فضلتکم علی العالمین, اے بنی اسرائیل میں نے تم کو عالمین یعنی ان سے جن پہ تمام جو گزرے ہیں سب پہ فضیلت دی ہے. تو اب اس آیت سے معلوم یہ ہوا کہ بنو اسرائیل جو ہیں وہ سب سے افضل ہیں, کہ ان کو وہ نعمتیں ملی ہیں جو اور کسی کو نہیں ملی ہیں. لیکن دوسری آیات میں آتا ہے کہ کم تم خیر امت اخرجت للناس. اللہ نے فرمایا کہ تمام امتوں میں سب سے خیر امت جو ہے وہ محمد مصطفیٰ کی امت ہے, صلی اللہ علیہ وسلم امت مصطفیٰ ہے جو سب سے افضل. اسی طرح فرمایا وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا. اللہ نے حضور کی امت کو امت وسط بنایا. لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ, کہ قیامت میں حضور کی امت بھی سب پہ گواہی دے گی جیسے پیغمبر گواہی دیں گے, جیسے حضور پاک گواہی دیں گے اسی طرح حضور کی امت بھی گواہی دے گی. تو اس سے معلوم یہ ہوا کہ سب سے بہتر اور سب سے افضل امت جو ہے وہ امت محمد مصطفیٰ ہے. اور اسی سے یہ بھی ثابت ہے حدیثوں میں کہ جنت میں سب سے پہلے امت محمد مصطفیٰ جائے گی صلی اللہ علیہ وسلم. اور یہ بھی ثابت ہے حدیث میں کہ سب سے زیادہ تعداد میں تمام انبیاء کی امتوں سے زیادہ تعداد میں جو امت ہے وہ امت محمد مصطفیٰ ہے صلی اللہ علیہ وسلم. تو بہرحال اب سوال سمجھیں کہ ان آیات میں معلوم ہوا کہ بنو اسرائیل افضل ہیں, لیکن اس آیات میں معلوم ہوا کہ حضور کی امت افضل ہے. اور اسی لیے حضور پاک نے فرمایا کہ اللہ نے مجھے اور میری امت کو ایسی نعمتیں دی ہیں کہ معلوم یوتا نبی ان قبلی, مجھ سے پہلے کسی نبی کسی امت کو نہیں ملا. اور وہ کیا نعمتیں دی, فرمایا جو علت لی الارض مسجدا وطہورا, اللہ نے تمام زمین کو میری امت کے لیے پاک بنا دیا کہ اگر پانی نہ ہو تیمم کرو اور نماز پڑھ لو, تو یہ کسی امت کو نہیں ملا. اور اللہ نے تمام روح زمین کو میری امت کے لیے مسجد بنا دیا ہے کہ جہاں چاہو کھڑے ہو کے نماز پڑھ لو, یہ پہلے کسی امت کو نہیں ملا. اور اسی طرح پر فرمایا وہ ہلت لی الغنائم,
اللہ نے میری امت کے لیے مال غنیمت کو حلال قرار دیا ہے. پہلی امتوں کے لیے مال غنیمت حلال نہیں تھا, ان کے لیے یہ حکم ہوتا تھا کہ مال غنیمت جو ہے کسی چوٹی پہ, پہاڑ پہ, ٹیلے پہ رکھ دو, آگ آتی تھی وہ اس کو کھا جاتی تھی. یہ دلیل تھی کہ اللہ نے قبول فرما لیا. اور اگر آگ نہ اترے اور نہ کھائے تو مانے یہ اللہ نے قبول نہیں کیا. یہ خصوصیت حضور کی امت کو ملی ہے کہ نہیں, مال غنیمت مجاہدین میں تقسیم کیا جائے گا. اس لیے یاد رکھیں کہ ان چیزوں کو اگر دیکھا جائے تو معلوم یہ ہوتا ہے کہ سب سے افضل اور سب سے خیر امت جو ہے وہ امت محمد مصطفیٰ ہے. اور کسی امت کو دین کامل نہیں ملا الا امت محمد مصطفیٰ. اور یہاں تو بعد نعمتوں کا ذکر ہے, وہاں تو اللہ نے یہ بھی فرما دیا کہ الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. اللہ نے فرمایا میرا بدری ہم نے دین مکمل کر دیا اور نعمتیں پوری کر دی. اور اسی طرح ایک صحیح حدیث میں ہے کہ حضور پاک نے فرمایا انا خاتم الانبیاء وانتم خاتم الامم. اللہ نے فرمایا کہ اللہ نے مجھ پہ نبوت ختم کر دی, میرے بعد نبی کوئی نہیں ہے اور تمہاری امت کے بعد وہ امت ہی کوئی نہیں. اس لیے یاد رکھیں اس کے دو جواب. پہلا سوال کیا دماغ میں رکھ لو, سوال دماغ میں ہوگا تو جواب سمجھ آئے گا نا. اگر دماغ میں سوال ہی نہ ہو یا آدمی درس میں بیٹھا ہو اور توجہ دوسری طرف ہو تو اس کو پھر قرآن کیا سمجھ آئے گا. قرآن تو بڑی عظیم کتاب ہے, اس کے لیے تو بڑی کامل توجہ کی ضرورت ہے. پوری دل دماغ نظر ہر چیز عین اللہ کی کتاب کی طرف متوجہ. تو اب بات سمجھیں کہ ایک آیت یہ کہتی ہے کہ بنو اسرائیل افضل ہیں اور دوسری آیتیں یہ کہتی ہیں کہ حضور کی امت افضل ہے. تو یہ سوال پیدا ہوا تو اس کا جواب کیا ہوگا؟ اس کے دو جواب. پہلا جواب یہ ہے کہ اللہ نے بنو اسرائیل کو افضل بنایا ہے اس زمانے میں جس زمانے میں بنو اسرائیل تھے یا ان سے جو پہلی امتیں تھیں, بعد والی کا تو تعلق ہی نہیں ہے نا. اللہ نے ان کو اپنے زمانے میں فضیلت دی کہ اس زمانے میں ان سے افضل کوئی نہیں, ان سے جو پہلے گزرے ہیں وہ بھی ان سے افضل نہیں, لیکن جو بعد میں آئیں گے ان کا کیا تعلق ہے؟ اس سے ان کی افضلیت کا کوئی تعلق نہیں. تو لہذا مانا یہ ہوگا کہ وہ اپنے زمانے میں, اپنے دور میں, اپنی امتوں سے پہلے والوں سے افضل تھے, لیکن حضور کی امت سب سے افضل ہے. تو لہذا دونوں آیات میں کوئی تعارض نہیں رہا. ایک بات. اور دوسرا جواب علماء نے یہ بھی دیا ہے, یاد رکھو کہ ایک ہوتی ہے جزئی فضیلت. اچھی طرح سمجھ لو, جزئی فضیلت, اور ایک ہوتی ہے کلی فضیلت. تو جزئی فضیلت جو ہے وہ کلی فضیلت کو نقصان نہیں پہنچاتی. کیا مانا؟ اب یوں سمجھو کہ صفت حیا جو ہے وہ حضرت عثمان میں زیادہ ہے,
صحیح حدیث میں ہے, بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ حضور ایسے لیٹے ہوئے تھے بے تکلفی سے, حضرت ابو بکر نے اجازت مانگی, آپ نے اجازت دی, تشریف لائے, سلام کیا, بیٹھ گئے. حضور جیسے لیٹے تھے اسی طرح بے تکلف لیٹے رہے. پھر حضرت عمر آئے رضی اللہ عنہم, انہوں نے اجازت مانگی, حضور نے اجازت دے دی, وہ بھی آ کے بیٹھ گئے, حضور اسی طرح بلا تکلف لیٹے ہوئے. تھوڑی دیر گزری کہ حضرت عثمان نے اجازت مانگی, حضور جلدی جلدی اٹھ کے سیدھے بیٹھ گئے اور اپنے کپڑے مبارک کو بھی ٹھیک کیا اور سیدھے ہو کے بیٹھے, پھر اجازت دی. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. تو سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہے کہ میرے دل میں ایک بات پیدا ہو گئی کہ بھئی کیا وجہ ہے کہ میرا ابا آئے تو حضور نے کوئی خیال نہیں فرمایا, عمر آئے رضی اللہ تو کوئی خیال نہیں فرمایا, حضرت عثمان آئے تو حضور بالکل ادب سے بیٹھ گئے. تو جب وہ چلے گئے تو بی بی عائشہ نے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ نے فرمایا عائشہ عثمان بڑا شرمیلا ہے, بڑا حیا والا ہے, یستحی منہ الملائکہ, اللہ کے فرشتے بھی اسے حیا کرتے ہیں. میں اگر اسی طرح لیتا رہتا حضرت عثمان نے برداشت ہی نہیں کر سکتے, طبیعت ہوتی ہے. جیسے حضرت مرزا مظہر جان جانا رحمت اللہ علیہ بہت بڑے ولی گزرے ہیں, ان کی طبیعت میں اتنی لطافت تھی, اتنی نزاکت تھی کہ اگر ان کے سامنے کوئی گلاس کو غلط پکڑ لیتا نا ان کو سر میں درد ہو جاتا, کیسے پتہ نہیں کیسے کیسے پکڑا ہے شریف آدمی. ہمارے بال لوگ ہوتے ہیں نا گلاس پکڑیں گے تو انگلیاں بھی اندر ڈال دیں, اندر یوں پکڑ کے لے آئیں گے, خود تو اپنی انگلی اندر ڈالی ہوئی ہے تو اگلا پانی کیسے پیئے. اگر کسی نے اس زمانے میں گھڑے ہوتے تھے, سرائیاں ہوتی تھی, اس کے اوپر جو ڈھکنا ہے ذرا ٹیڑھا رکھ دیا اور تکلیف ہو جاتی. ایک دفعہ حضرت تشریف لائے صبح کی نماز کے بعد بیٹھے تو آنکھیں مبارک سرخ تھیں, شاگردوں نے پوچھا کہ حضرت خیریت ہے کہ رات نیند نہیں آئی؟ اور میں ہاں بھائی کل ایک آدمی نے یہ لحاف رضائی بھیجی تھی اوڑھنے کے لیے, ہدیہ بھیجا تھا تو میں نے قبول کر لیا, میں جب رات کو لیٹا رضائی لے کر تو اس کی سلائی جو ہے نا وہ ٹیڑھی تھی, اس وجہ سے نیند نہیں آئی ساری رات, اس میں ٹیڑھا پن تھا, یوں تھا یوں تھا, طبیعت ہے. تو اس لیے حضرت عثمان میں حیا زیادہ, لیکن اب صفت حیا کی وجہ سے حضرت عثمان حضرت ابو بکر سے افضل نہیں ہوں گے, یہ جزی فضیلت ہے. جیسے حضرت ایوب میں صبر زیادہ تھا, انا وجدناہ صابرا, اور کسی پیغمبر میں حلم زیادہ تھا, کسی پیغمبر میں اللہ نے علم زیادہ تھا, کسی پیغمبر کو اللہ نے تعبیر رویا یعنی خواب کا علم عطا فرمایا جیسے یوسف علیہ السلام ہے. اس کا معنی یہ نہیں ہے کہ وہ حضور سے افضل ہوں گے, وہ جزوی فضیلتیں ہیں. جب کلی فضیلت کو دیکھا جائے گا تو پھر سب سے افضل جو ہیں وہ حضرت محمد مصطفیٰ ہے صلی اللہ علیہ وسلم. تو اسی لیے اب سمجھ لو کہ اگر بنو اسرائیل میں کوئی فضیلت ہے وہ جزوی فضیلتیں ہیں, کلی فضیلت کے اعتبار سے حضور کی امت جو ہے وہ افضل ہے. تو لہذا اب اعتراض باقی نہیں رہے گا, یا تو یہ ہوگا کہ وہ اپنے زمانے میں افضل تھے, یا یہ ہے کہ جزوی فضیلت تھی, بعض چیزیں ان کو دی گئیں
لیکن جو کلی انعامات ہیں، جو اتمام نعم ہے، جو اکمال دین ہے، جو ارضاء دین ہے، وہ نعمتیں اللہ نے حضور کی امت کو دی ہے اور کسی کو نہیں. اس لیے اب کوئی تعارض یا اشکال باقی نہ رہا. ایسی اللہ فرماتے ہیں وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ یا قوم اذکروا نعمت اللہ علیکم، یاد رکھو لفظ ہے نا اذکروا، یاد کرو، جیسے اللہ پاک نے ہمیں بھی حکم دیا فاذکرونی اذکرکم، تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کروں گا. اب یاد کرنے کا معنی کیا ہوتا ہے کہ صرف نام لیتے رہو بس؟ یاد کرنے کا معنی ہوتا ہے کہ جب اللہ تمہیں یاد ہوں گے تو نافرمانی نہیں کرو گے. او یہ تو اللہ نے منع کیا ہے، میں کیسے کروں؟ اس چیز کو تو اللہ نے حرام کیا ہے، میں کیسے اس کے قریب جاؤں؟ اس چیز سے تو اللہ نے روک دیا ہے، میں کیسے؟ تو یاد کرنے کا معنی یہ ہوتا ہے. اور اللہ فرماتی ہے کہ میں تم کو یاد کروں گا. کیا معنی؟ کہ تم کہو گے یا اللہ، تو اللہ کہیں گے میرا بندہ نہیں، مانا یہ ہے میں تیری حاجتیں پوری کروں گا، میں تیری دعائیں سنوں گا، میں تیری ہر غرض پوری کر دوں گا. جب تم مجھے یاد رکھو گے تو میں بھی تجھے یاد رکھوں گا، اور جب تم مجھے بھول جاؤ گے تو اللہ بھی تمہیں اپنی رحمت سے بھلا دے گا. اس لیے قیامت والے دن جب کافر اٹھیں گے، اندھا کر کے اٹھایا جائے گا، قال رب لما شردنی اعمى وقد كنت بصيرا، یا اللہ تو نے مجھے اندھا کر دیا حالانکہ میں آنکھوں والا تھا. قال كذلك اتتك آیاتنا فنسیتها، تیرے پاس میرے آیات آئے، بینات آئے، انبیاء آئے، کتابیں آئیں، تم نے بھلا دیا. وكذلك اليوم تنسى، آج ہم نے بھی تمہیں اپنی رحمت سے بھلا دیا. اس لیے ہمیشہ یاد کریں کہ اذکروا، اذکروا من کہ یاد کرو، یاد کرو. تذکیر کا معنی کیا ہوتا ہے؟ یاد کرنے کا معنی صرف یہ نہیں ہوتا کہ آدمی یا اللہ یا اللہ یا اللہ کہتا رہے، حرام بھی کھاتا رہے. یا ان سے جا کے پوچھ لو کہ بھئی یہاں چونکہ اب درس مشکل ہے، اوپر کام ہو رہا ہے، تو بھی کسی ایسی جگہ بدل دیں جہاں وہ چاہیں، جہاں یہ شور نہ ہو. کہیں باقی ان کی مرضی ہے، ان کو بتلا تو دیں کہ یہ کیفیت ہے، اوپر کام ہو رہا ہے اور وہ مجبور ہیں بیچارے، ان نے حج سے پہلے پہلے انشاءاللہ کام ختم کرنا ہے، وہ تو دن رات کام کریں گے. تو اگر کوئی ایسی جگہ ہو دور کر دیا جائے تاکہ بھئی شور نہ آئے، جب شور آئے تو آدمی درس تو نہیں دے سکتا، وہ تو دماغ میں بات بھی بھول جاتی ہے، درس کیا دے گا. اس لیے ہمیشہ یاد رکھو. وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ، اور اس سے یہ بھی پتہ لگ گیا کہ موسیٰ علیہ السلام بڑا شان والا نبی ہے، لیکن اپنی قوم کے لیے آیا ہے، ساری کائنات کے لیے نہیں آیا ہے، ساری کائنات کے لیے صرف حضرت محمد مصطفیٰ ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحابہ وسلم تسلیما کثیرا. وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ اذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ اِذْ جَعَلَ فِيكُمْ أَنْبِيَاءَ وَجَعَلَكُمْ مُلُوكًا وَأَتَاكُمْ مَا لَمْ يُؤْتَ أَحَدًا مِنَ الْعَالَمِينَ يَا قَوْمِ ادْخُلُوا الْأَرْضَ الْمُقَدَّسَةَ الَّتِي كَتَبَ اللَّهُ عَلَيْكُمْ وَلَا تَرْتَدُّوا عَلَىٰ أَدْبَارِكُمْ فَتَنْقَلِبُوا خَاسِرِينَ. اب پہلے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان کو اللہ کی نعمتیں یاد دلائیں، اور اس کے بعد پھر اللہ کا حکم سنایا کہ اللہ کا حکم ہے کہ تم ارض مقدسہ میں داخل ہو. یاد رکھو کہ ارض مقدسہ سے کیا مراد ہے. بعض علماء فرماتے ہیں کہ ارض مقدسہ سے مراد بیت المقدس ہے اور فلسطین کا علاقہ.
کیونکہ یہ مقام جو ہے اس کا ذکر قرآن میں بھی آیا ہے کہ سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذی بارکنا حوله. وہ کہتے ہیں یہ وہ مقام ہے جس کے اندر ظاہری برکتیں بھی ہیں اور باطنی برکتیں. ظاہری برکتیں ہیں باغات ہیں, تین ہے, زیتون ہے, اور عجیب ماشاءاللہ وہاں کا زیتون دیکھیں تو عجیب, ورنہ زیتون دوسری جگہ بھی ہے دنیا میں, اور تین جسے آپ انجیر کہتے ہیں وہی دنیا میں ہے, لیکن وہاں کے انجیر کا کوئی مقابلہ نہ شکل میں, نہ حلاوت میں, نہ منافع میں. تو اس لیے بعض علماء کہتے ہیں کہ ارض المقدسہ سے مراد جو ہے مسجد اقصا, بیت المقدس اور فلسطین. اور بعض علماء نے لکھا ہے کہ حضرت ابراہیم الخلیل علیہ السلام جب جبل لبنان پہ کھڑے ہوئے چوٹی پر, اللہ نے حکم فرمایا کہ ابراہیم جہاں تک تم نظر ڈالو گے میں سب کو مقدس بنا دوں, تو وہ ارض مقدسہ. اور بعض علماء فرماتی ہیں کہ اردن اور بیت المقدس کے درمیان میں ایک شہر ہے جس کا نام ہے اریحا, آج بھی ہے, اور اس شہر کے 1000 اللہ نے وارڈ یعنی حصے بنائے تھے, اور ہر حصے میں 1000 باغ لگا ہوا تھا. تو بعض علماء کہتے ہیں کہ وہ اریحا جو ہے وہی ارض المقدسہ. اور راج قول یاد رکھو یہ ہے کہ شام سارا جو ہے وہ ارض المقدسہ ہے, اس میں اردن بھی ہے, بیت المقدس بھی ہے, فلسطین بھی ہے, اریحا بھی ہے, سارا ارض المقدسہ. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم کو حکم دیا کہ اللہ کا حکم ہے اب مصر سے نکلو اور جہاد کی نیت سے نکلو اور ارض المقدسہ میں داخل ہوں جو تمہارا اصل وطن ہے. اصل وطن تو ان کا بھی شام تھا نا, یہ تو فرعون کے بعد آپ کے مصر میں آباد ہوئے جب فرعون غرق ہو گیا. اور اللہ نے یہ بھی وعدہ فرمایا ہے کہ تم اپنے پاؤں پہ نہ لوٹنا, پشت نہ دکھلانا, بلکہ ہمت کر کے اپنے اصلی وطن میں داخل ہو. حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کو لے کے چل پڑے, ان کو نصیحت فرمائی, اور جب مقام اریحا پہ پہنچے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے قیام فرمایا اور وہیں 12 سردار تھے, 12 قبیلے تھے نا, 12 سردار بنانے کے بعد حضرت نے فرمایا ان سرداروں سے کہ تم جو ہے بیت المقدس میں جاؤ, ارض مقدسہ میں جاؤ اور وہاں کے حالات معلوم کر کے ہمیں بتلاؤ. اس زمانے میں ارض مقدسہ میں قوم امالکہ آباد, یہ قوم امالکہ جو ہے یہ قوم عاد کی ایک شاخ ہے, اور قوم عاد جو ہے آپ نے قرآن میں پڑھا ہے کہ اللہ نے ان کو بڑا ڈیل ڈول اور بڑی طاقتور قوم بنایا تھا. اس
اتنی ان کو قوت عطا فرمائی تھی کہ لن یخلق مثلہا فی البلاد، اس سے پہلے ان جیسی قوم پیدا نہیں ہوئی، لو لمبے لمبے قد تھے، اور ایک آدمی ہی وہ پتھر جو 60 آدمی نے اٹھا سکے ہاتھ پہ اکیلا اٹھا لیتا، اور یہ امالکہ جو ہے یہ بھی اسی قوم کی ایک شاخ تھی. وہ جب 12 سردار گئے تو قوم امالکہ کو پتہ لگا کہ کوئی 12 نئے آدمی ہمارے علاقے میں داخل ہوئے، انہوں نے 2 آدمی آئے، انہوں نے 12 کو پکڑا اور جا کے اپنے بادشاہ کے پیش کر دیا، اور وہ اتنے طاقتور تھے، اتنے دل ڈول والے تھے کہ 2 کے سامنے یہ 12 ڈر گئے. وہاں گئے انہوں نے بادشاہ، کیا بہادر، انہوں نے کہا جی ہمیں تو بھیجا گیا تھا کہ ہم معلومات کریں، چونکہ موسیٰ علیہ السلام اس زمین کو فتح کرنا چاہتے ہیں، تو انہوں نے کہا کہ تم جا کے ان سے کہہ دو کہ ہمارا مقابلہ نہ کرو، ہمارا مقابلہ موسیٰ علیہ السلام کی قوم نہیں کر سکتا. اسی میں بعض مفسرین نے عوج بن عنق کے ایک قصہ لکھا ہے کہ وہ اتنا آدمی تھا اور ایسی طاقت تھی اور یہ تھا، یہ سارا جھوٹ ہے، بنو اسرائیلی روایات ہیں جن کی کوئی حقیقت. بات یہی ہے کہ قوم عاد کی شاخ تھی اور بڑے تکڑے لوگ. جب واپس آئے انہوں نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ حضرت وہ تو بڑے سخت لوگ ہیں اور بڑے جبار ہیں اور بڑی قوت، 2 آدمی ان کے ہیں، ہم 12 بندوں کو پکڑ کے لے گئے. حضرت میں قوم کو نہ بتانا، یہ قوم ڈر جائے گی، اللہ کا حکم ہے، ہم نے جانا ہے. انہوں نے 10 آدمیوں نے تو نہ بتایا لیکن 2 نے بتلا دیا قوم کو، خیال کرنا جاؤ گے تو مارے جاؤ گے، وہ تو تمہیں ایسے ہاتھوں سے پکڑ کے کھا جائیں گے. اب جناب ساری قوم میں اتنی بلدلی پھیل گئی کہ بنو اسرائیل رونے لگ گئے کہ موسیٰ علیہ السلام نے ایک طرف تو ہمیں فرعون سے نجات دلائی اور وہاں سے مصر پہنچایا، اب ہمیں ان سے مروانا چاہتے ہیں. انہوں نے کہا موسیٰ علیہ السلام وہاں ایک بڑی جبار قوم ہے، ہم نہیں جاتے. تو یہ واقعہ جو ہے ان آیات مبارکہ میں ہے، زندگی باقی تو انشاءاللہ بات باقی. ایک آدمی نے پوچھا ہے کہ میں نے کسی نیک کام کی نیت کی، ارادہ کیا، عزم کیا، لیکن کر نہیں سکا. تو یاد رکھو حضور فرماتے ہیں، حضور کی حدیث ہے کہ اگر کوئی آدمی نیک کام کا عزم بالجزم کر لے، نہ بھی کر سکے، اللہ نیکی لکھ دیتے ہیں، کلام القادرین اس کی نیکی لکھ دیتے ہیں، اور برائی کا ارادہ کرے تو نہیں لکھا جاتا جب تک برائی نہ کرے. یعنی نیکی تو اگر کی نہیں، صرف اسی بھی آپ نے دیکھا نا، بعض بزرگ کہہ دیتے ہیں کہ بھئی اللہ کے بندے نیت تو کر لو، نیت تو کر لو، چلو جانا نہ جانا لیکن نیت تو کر لو، کیونکہ نیت المؤمن خیر من عمل ہی، اس نیت پر بھی ثواب ملنا شروع ہو جاتا ہے. اس لیے اگر تم نیکی کا ارادہ کرو گے، دیکھو اللہ کی رحمت دیکھو، اب حدیث میں جو لفظ ہیں غور کرو، نیکی کا ارادہ کرو نیکی لکھا جائے گا، اچھا برائی کا ارادہ کیا پھر چھوڑ دیا، نہیں کیا نیکی لکھی جائے گی، اچھا برائی کا ارادہ کیا لیکن کر نہیں سکا پھر بھی نہیں لکھا جائے گا، اور اگر برائی کا ارادہ کیا اور کر لیا ہے تو بائیں طرف والا فرشتہ لکھتا ہے، دائیں والا کہتا ہے صبر کرو، ہو سکتا ہے توبہ کر لیں، تو پھر اس کی توبہ بھی ساتھ لکھ دو. تو اللہ تو ہمیں بخشنا چاہتے ہیں لیکن ہم زبردستی جہنم میں جانا چاہتے ہیں، اب اس کا کیا ارادہ ہے؟ اسی لیے قرآن میں ہے وکن تم آلہ شفا حفرتن وَكُنْتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِّنَ النَّارِ فَأَنقَذَكُم مِّنْهَا
اللہ فرماتے ہیں تم بالکل جہنم کے کنارے پہ تھے کہ میں نے تم کو بچا لیا نکال لیا. اور حضور فرماتے ہیں میری امت کو کیا ہو گیا ہے کہ میری امت جہنم میں گرنا چاہتی ہے, میں پیچھے سے پکڑ کے کھینچتا ہوں اور یہ پھر بھاگ بھاگ کے جہنم میں جاتے ہیں. دیکھو نا جی, سچی بات یہ ہے کہ دعا کریں. اب ہمارے پلے میں تو دعا ہی رہ گئی ہے, اور تو ہے نہیں, اور وہ دعائیں بھی اس لیے قبول نہیں ہوتی ہیں کہ رزق حلال نہیں. عقل حلال ہو, صدقے بقال ہو, بھئی اس کو پھر کیا بیماری ہو گئی, اس کو روز کوئی جن ہو جاتا ہے. اب ایمان سے ایک بات یاد رکھے, مجھے بتائیں کوئی مسلمان کلمے پڑھنے والا, چھوڑ دیں اولی مکی کیا کہتا ہے, یہ ان باتوں کو چھوڑیں, اولی مکی کیا ہے, ایک بندہ ہے, گناہگار انسان ہے. تم مجھے خود بتاؤ کہ ہر کلمے پڑھنے, بھئی کیا بلا ہے اس کو, بابا سل ختم ہے, کیا ہے کیا نہیں ہے, اسی ٹائم پہ آ کے ختم ہوتا ہے. چلو وقت تو ضائع نہ کرو, ہے نہیں ہے کچھ ہے جو بھی ہے. وہ ساری وہ پرانی در کیوں رکھ دیتے ہیں, اس میں پرانی پھینک دیں, نئی رکھیں. وہ تو نہیں ہے نا, وہ تو رکھ کے چلے گئے, وہ تو ڈیوٹی ہے, دیتے ہیں بیچارے, رکھ کے چلے جاتے ہیں, چلے چلے نہ چلے نہ چلے. اچھا جی, تمہارا حال میں عرض کر رہا تھا, غور کریں کہ اس بات کو چھوڑیں گے مولوی مکی یا مولوی بدنی کیا کہتے ہیں, ہر کلمے پڑھنے والا ایمان سے کہیں کیا یہ نہیں جانتا کہ حضور پاک کی داڑھی مبارک تھی. حضور کی داڑھی تھی کہ نہیں تھی؟ حضور پاک پگڑی باندھتے تھے, حضور پاک چادر باندھتے تھے, حضور نے کبھی زندگی میں پینٹ پہنی ہے, کبھی نیکر پہنی ہے, کبھی جین پہنی ہے, کبھی یہ شرٹ پہنے ہیں. اب بتائیں سب جو کر رہے ہو تو کس کے کہنے پہ کر رہے ہو؟ جب ہمیں یہ پتا بھی ہے بھائی اس میں کچھ ہے یار, کیا بلا ہے, کیا تم خام خواہ پریشان کرتے ہیں, اس کی بیٹریاں جو ہیں وہ ختم ہیں اور ساری وہ پرانی بھی رکھی ہوئی ہیں پھر اسی صندوق میں, بھائی جو نہیں چلتی اس کو تو نکال دو نا, ان کو الگ کر دو, اس کو دے دو بھائی الگ کر دو, یہ چارج نہیں ہے, اس کی لائٹ بھی بتا دے گی کہ بیٹری ہے کہ نہیں ہے. لا حول ولا قوت الا بالله. تو اس لیے میں عرض کر رہا تھا کہ ہر بات میں نہیں ختم ہے, ساری بیٹریاں فیل ہیں, ان نے وہ جمع کر کے وہی رکھی ہیں جو کام کی نہ ہوں. انا للہ و انا الیہ راجعون. زندگی تو پھر کب کیا بات کریں. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, وتب علینا انک انت التواب الرحیم. یا حی یا قیوم یا ذا الجلال والاکرام, اللہ فرج ہم المہمومین, نفس کرب المکروبین, وقض الدین علی المدینین, واشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمین, واشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمین. اللهم اصلحنا واصلح بنا واصلح اولادنا واولاد المسلمين. اللهم اصلح بناتنا وبنات المسلمين. اللهم اصلح ذرياتنا وذريات المسلمين. اللهم اجعلنا واجعلهم من عبادك الصالحين الناجين الراشدين الفائزين برحمتك يا ارحم الراحمين. يا الله بيماروں کو شفا عطا فرما, یا اللہ ہماری ظاہری باطنی روحانی جسمانی بیماریاں دور فرما. یا اللہ مسلمان جس ملک میں ہیں ان کی جان مال آبرو عزت کی حفاظت فرما. یا اللہ اس بلد الامین کی حفاظت فرما. یا اللہ پاکستان پہ رحم فرما. یا اللہ رحم فرما, اپنے عذاب رفع فرما. یا اللہ اپنے عذاب رفع فرما.
یا اللہ اپنے عذاب رفع فرما. اللہم لا تعذبنا بذنوبنا, اللہم لا تهلكنا بذنوبنا, لا تمنعنا بذنوبنا فضلك. اللهم انا خلق من خلقك, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة عذاب النار. صلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.